अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। एक और नई किस्से के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वो ये आवाज लाखों में पहचान सकती थी। कारी मिशारी की सूरह कहफ वाले हैं उसमें हमेशा हमेशा, और डराए उन लोगों को जिन्होंने कहा कि अल्लाह ने बेटा बना लिया है, नाउज़ुबिल्लाह। लफ्ज बूंद बूंद उसकी समात में उतर रहे थे। आज जुम्मा था और वो हमेशा जुम्मे को सूरह कहफ पढ़ा करती थी। ना उनके पास कोई इल्म है और ना ही उनके आबाओ अजदाद के पास है। उनके मुंह से ये बहुत बड़ी बात निकलती है, वो झूठ के सिवा कुछ नहीं कहते। खट से फरिश्ते ने स्टॉप का बटन दबाया तो आवाज रुक गई। उसने तड़प कर फरिश्ते को देखा। अरे लगाए ना, बंद क्यों कर दिया आपने? ओ, तुम जाग रही थी? वो चौंक कर पलटी। मैं तो समझी तुम सो गई थी, मैंने सोचा तुम्हें तंग न करूं। कोई कारी मिशारी की सूरह कहफ से भी तंग हो सकता है भला? इसमें तो मेरी जान मुकीद है फरिश्ते। आपको याद है ना, जब जुम्मे को क्लास में सूरह कहफ शुरू होती थी तो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ही पे मेरे आंसू गिरने लगते थे। तुम्हारे आंसू अब भी गिर रहे हैं महमल। वो आहिस्ता से उसके करीब आन बैठी और उसके दोनों हाथ थाम लिए। महमल का चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। मैं जानती हूं तुम तैमूर और हुमायूं की वजह से अपसेट हो। भूल जाओ उनकी नाकदरियां महमल, वो ना समझ हैं। उनकी वजह से अपना चैन सुकून बर्बाद ना करो। वो वक्त के साथ साथ समझ जाएंगे, मगर एक बात तुम्हें जहन में बिठा लेनी चाहिए कि तुम्हारी जिंदगी उन पर इन्हिसार नहीं करती। तुम उनके बगैर नहीं मर जाओगी। उनके बगैर जीना सीखो महमल, खुद को स्ट्रॉन्ग करो। और ठीक है फरिश्ते, ठीक है। उसने तेजी से फरिश्ते की बात काटी। मगर अभी आप सूरह कहफ लगा दें प्लीज, मुझे सुननी है। फरिश्ते जरा सी हैरान हुई और फिर गहरी सांस लेकर उठ खड़ी हुई। अच्छा ठीक है, मैं लगा देती हूं। और मेरा कुरान फरिश्ते? हाँ, वो मैं कल ढूंढ के ले आऊंगी। अभी तुम ये सुनो और मैं जरा देखती हूं बाहर तैमूर को। उसने प्ले का बटन दबाया और खुद बाहर निकल गई। बस शायद तुम उनके पीछे अपने आप को हलाक करने वाले हो। अगर वो इस कलाम के साथ ईमान न लाए, बहुत अफसोस के साथ, बेशक जो भी जमीन पे है हमने उसे उसकी खूबसूरती के लिए बनाया है, ताकि हम उन लोगों को आजमाएं कि उनमें से कौन सबसे अच्छे काम करता है, और बेशक हम उसको बंजर साफ मैदान बनाने वाले हैं। ये सुनते ही उसने आंखें बंद कर लीं। आंसू आहिस्ता आहिस्ता उसके तकिए को भिगोने लगे थे। सूरह कहफ के साथ उसे वो तमाम मनाजिर याद आने लगे जो कभी उसकी जिंदगी का हिस्सा थे। संगे मरमर की चमकती राहदारियां और रोशनियों से घिरा हॉल जो ऊंचे सफेद सतूनों पे खड़ा था। मस्जिद के बरामदे के सामने घास से भरा लॉन, वो पिंक स्कार्फ में लिपटे बहुत से झुके सर जो तेजी से नोट्स लेने में मसरूफ होते। लाइब्रेरी की ऊंची ग्लास विंडोज जिनसे फैसल मस्जिद दिखाई देती थी। वो कॉलोनी की सड़क पे दरख्तों की घनी बाड़ यादों का एक तवील सिलसिला था जो उमड़ कर उसके जहन में आया था। डॉक्टर्स ठीक कहते थे कि वो ज़हनी तौर पे बिल्कुल फिट है। सूरह कहफ खत्म हुई तो कैसेट रुक गई। उसने बेबसी से टेप को देखा। वो उससे काफी फासले पे थी। वो उठकर उसको रिप्ले नहीं कर सकती थी। कैसी बेबसी थी, कैसी लाचारी थी। फिर से उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे। उसे हर राह बंद होती दिखाई देने लगी। हर दरवाजे के सामने अंधेरा छाने लगा और उसे लगा वो अब हमेशा किसी अंधेरे से बंद कहफ में मुकीद रहेगी, तैमूर और हुमायूं से दूर और बहुत दूर। और इसके साथ ही ये सीन हुआ खत्म। अगले सीन में सुबह वो सोकर खासी देर से उठी। रात भर सो न सकी तो फजर के करीब ही उसकी आंख लगी थी। सिस्टर मेरीन बेड साइड टेबल पे दवाइयां रख रही थी जब उसे जागते हुए देखकर मुस्कुराई। गुड मॉर्निंग मिसेस हुमायूं, हाउ आर यू? फाइन, वो जबरन मुस्कुराई। किसका नाम उसके नाम के साथ जुड़ता था, वो जो खुद ही से उसे दूर भागने लगा था। आपकी सिस्टर सुबह आई थी जब आप सो रही थी, वो ये बुक देकर गई हैं।
اس نے سائڈ ٹیبل پہ رکھی کتاب کی طرف اشارہ کیا. فرشتے آئی تھی نا؟ وہ چونکی، پھر اس کی اشارہ کردہ کتاب کی طرف دیکھا تو ٹھہر سی گئی. سفید سادہ جلد والی دبیز کتاب. اس کا سانس رک گیا، دل جیسے دھڑکنا بھول گیا. مصحف قرآنی. وہ زیر لب بڑبڑائی. یہ آپ کا قرآن ہے میڈم؟ سسٹر میرین نے اسے متوجہ پا کر احتیاط سے قرآن اٹھا کر اس کے سامنے کیا. اس نے بے قراری سے اسے تھاما اور پھر سینے سے لگا لیا. You love your holy book too much, right? وہ مسکرا کر کہتی اسے بیٹھنے میں مدد دینے لگی. Of course sister. وہ بہت خوش تھی. پھر وہ بیٹھ گئی تو سسٹر میرین نے اس کے پیچھے تکیے سیٹ کر دیے. پھر سسٹر جانے کب وہاں سے گئی اسے پتا بھی نہ چلا. وہ بس اپنے قرآن میں گم تھی. اس نے دھیرے سے پہلا صفحہ کھولا تو عربی عبارات سے مزین اوراق سامنے آئے. اس کے ہاتھ ذرا سے کپکپائے، لب لرزے، آنکھوں کے گوشے بھیگتے چلے گئے. او خدایا، وہ کتنی نوازی گئی تھی. اسے اللہ نے اپنے کلام کو تھامنے کا موقع دے دیا تھا. وہ اس کی سن لیتا تھا اور اس کو مخاطب بھی کرتا تھا. برسوں کا یہ ساتھ بھلا کیسے ٹوٹ سکتا تھا؟ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. وہ اسے بھولا نہیں تھا، اس نے اسے یاد رکھا ہوا تھا. محمل ابراہیم اپنے رب تعالیٰ کو یاد تھی؟ کیا اسے واقعی اب کچھ اور چاہیے تھا؟ نہیں. اس نے شروع کے چند صفحات پلٹے، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کدھر سے پڑھنا شروع کرے. پھر اس نے آغاز میں رکھے ایک بک مارک سے کھولا. وہ سورہ بقرہ کے درمیان سے کھلا تھا، دوسرے سپارے کے اوائل سے. برسوں پرانا بک مارک، جانے کب اس نے ادھر رکھا تھا. اس نے دھڑکتے دل سے پڑھنا شروع کیا. بس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری مت کرنا. آنسو اس کے رخساروں سے پھسل کر گردن پہ لڑک رہے تھے. وہ کہنا چاہتی تھی کہ میں نے آپ کو خوشی میں یاد رکھا، آپ مجھے غم میں مت بھولیے گا، مگر لب کھل نہ پائے. اور اس نے پھر آگے پڑھا. اے ایمان والو، تم صبر اور نماز کے ساتھ مدد مانگو، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ساتھ ہی حاشیے میں پین سے چھوٹا چھوٹا کچھ لکھا تھا. اس نے قرآن قریب کر کے پڑھنا چاہا. وہ اس کے اپنے لکھے تفسیر نوٹس تھے. مصیبت میں صبر اور نماز وہ دو کنجیاں ہیں جو آپ کو اللہ کا ساتھ دلواتی ہیں. ان کے بغیر یہ ساتھ نہیں ملتا. اس لیے کوئی مصیبت آئے تو نماز میں زیادہ توجہ اور لگن ہونی چاہیے. مصیبت میں خاموشی کے ساتھ اللہ کی رضا پہ راضی ہو کر جو کچھ موجود ہے اس پر شکر کرنا اور اللہ کے آگے اچھی امید رکھنا صحیح معنی میں صبر ہے. یہ سب کچھ اسی نے تو لکھا تھا. وہ اپنے لکھے پہ حیرت زدہ سی رہ گئی. کلاس میں آگے بیٹھنا، ٹیچر کی ہر ایک بات نوٹ کرنا، وہ سب اسے کتنا فائدہ دے گا اس نے تو کبھی تصور بھی نہ کیا تھا. اس نے قدرے آگے سے پڑھا. اور البتہ ہم تمہیں کچھ چیزوں کے ساتھ ضرور آزمائیں گے، یعنی خوف سے اور بھوک سے، جانوں اور مالوں اور پھلوں کے نقصان سے. اور خوشخبری دے دو ان کو جو صبر کرنے والے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یہ کہتے ہیں بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. انہی لوگوں پہ ان کے رب کی طرف سے عنایتیں اور رحمت ہے، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. پھر اس نے ساتھ حاشیے میں لکھے اپنے الفاظ پڑھے. صابرین کا مصیبت میں بس انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ دینا کافی نہیں ہے، بلکہ دراصل یہ الفاظ ان دو عقائد کی طرف اشارہ کرتے ہیں جن پہ جمے بغیر کوئی صبر نہیں کر سکتا. انا للہ، بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں، عقیدہ توحید ہے. اور و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے، عقیدہ آخرت پر ایمان ہے کہ ہر دکھ اور مصیبت ایک دن ختم ہو جائے گی، اور اگر کچھ ساتھ رہے گا تو صرف آپ کے صبر کا اجر. اس نے پھر اگلی آیت پڑھی. بے شک صفا اور مروہ شاعر اللہ میں سے ہیں، تو جو کوئی حج کا ارادہ کرے.
اور پھر وہ سوچنے لگی کہ صبر کے فوراً بعد صفا، مروہ اور حج کا ذکر۔ وہ ذرا حیران ہوئی، پھر اپنے ہاتھ کے لکھے نوٹس پڑھے۔ صفا اور مروہ دراصل ایک عورت کے صبر کی نشانی ہے۔ جب آپ کو بے قصور کسی تپتے صحرا میں چھوڑ دیا جائے اور آپ اس توکل پہ کہ اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا صبر کریں، تو پھر زم زم کے میٹھے چشمے پھوٹتے ہیں۔ اس کے بے قرار دل کو جیسے ڈھیروں ٹھنڈک مل گئی تھی، آنسوؤں کو قرار مل گیا تھا، اندر باہر سکون سا اتر آیا تھا، اور اس کے بعد جیسے گہری خاموشی سی چھا گئی۔ سارے ماتم اس کے دم توڑ گئے تھے، اسے صبر آ ہی گیا تھا۔ اب رونے کا پہر تمام ہوا تھا۔ کتاب اللہ اس کے پاس تھی، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی تھی، دین کا علم اسے عطا کیا گیا تھا، اب کسی شکوے کی گنجائش باقی نہ تھی۔